گورنر گلگت بلتستان راجہ جلال حسین مقفو نے ایوان صدر میں صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی سے ملاقات کی ہے. اس موقع پر صدر پاکستان نے کہا ہے کہ کراکرم یونیورسٹی کو خصوصی گرانٹ دیں گے. صدر کی آئی ٹی سی کو طلبہ طلبات کے مسائل کے حل کے لیے اقدامات اٹھانے کی ہدایت. صدر مملکت نے مزید کہا ہے کہ گلگت بلتستان میں سیاحت کے شعبے کی بہتری کے لیے وفاقی حکومت اقدامات کر رہی ہے. ڈپٹی اسپیکر جعفر اللہ خان نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا کے غلط استعمال سے جرائم میں اضافہ ہونے کے ساتھ معاشرے میں انتشار اور بدامنی پھیلتی ہے. حکومت کا کام قانون سازی ہے. میڈیا سے وابستہ افراد کو ٹیکنالوجی کے مثبت استعمال کے حوالے سے عوام میں شعور بیدار کرنے کی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. خورشید شاہ کی گرفتاری نیب گردی اور پارلیمان کو بے توقیر کرنے کی سازش ہے. صوبائی سیکرٹری اطلاعات پاکستان پیپلز پارٹی ساجد دانش نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت مکمل طور پر ناکام ہونے کی وجہ سے بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی ہے. عوامی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے گرفتاریاں شروع کی گئی ہیں. احتساب کے نام پر ہونے والا ڈرامہ ایک نہ ایک دن منظر عام پر آئے گا. حکومت کی مدت اختتام کے قریب کسان خوشحال ہوا نہ گندم پیداوار بڑھنے کے منصوبے پر مثبت پیش رفت ہوئی. صوبائی حکومت نے مقامی سطح پر لاکھوں کنال منجر زبیر کو قابل کاشت بنا کر گندم کو پنجاب کے نرخ پر عوام سے خریدنے کا اعلان کیا تھا. کردو پریس کلب کو دوبارہ فعال کرنے کے لیے عبوری کابینہ تشکیل دینے کا فیصلہ. ممبران کی ممبرشپ آئین کے آرٹیکل 4 کے ذیلی شک 4.4 اور آرٹیکل 5 کے ذیلی شک 5.5 کی خلاف ورزی پر منسوخ کی گئی تھی.